آج میں نے کہا کہ کچھ آپ کے ساتھ شیئر کروں تو ہم لوگوں نے الحمدللہ بیریا میں گھر بنانا شروع کر دیا ہے تو آہستہ آہستہ جیسے جیسے گھر بنتا جائے گا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی اور دعا کروں کہ آپ بھی ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اللہ ہمیں یہ گھر نصیب کرے تو ابھی آپ نے دیکھا کیونکہ یہ بیریا ٹاؤن کراچی ہے اور یہاں پر یہ پہاڑی علاقہ ہے تو اس کی وجہ سے یہاں پر بڑے بڑے پتھر اور وہ نکال دیے گئے ہیں اب یہاں پر یہ تھوڑا سا بنا ہوا ہے جیسے جیسے مٹیریل آتا جائے گا میں آپ کے ساتھ جیسے بنے گا میں آپ کے ساتھ جیسے شروع ہوگا میں آپ کے ساتھ وہ سارا کچھ شیئر کروں گی تو یہ ہے بیریا ٹاؤن دیکھیں آپ ساری ہے آپ بالکل